السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو فیصل آباد ٹرائی پورٹ پہ ڈبل ایکشن دکھانے والے ہیں۔ 46 ڈاؤن پاکستان ایکسپریس اور 17 اپ ملت ایکسپریس کا۔ سیونٹین اپ ملت ایکسپریس اس وقت ڈرائی پورٹ اسٹیشن پہ پہنچ رہی ہے۔ اچھی اسپیڈ کے ساتھ بڑھتی ہوئی فیصل آباد ریلوے اسٹیشن کی جانب۔